قومی اسمبلی اجلاس کا احوال شامل کرتے ہیں جہاں پر اپوزیشن نے پروڈکشن آرڈرز پر بولنے کی اجازت نہ ملنے پر احتجاجاً واک آؤٹ کر دیا۔ اپوزیشن کے ساتھ حکومتی اتحادی اختر مینگل اور ان کے ساتھی بھی ایوان سے اٹھ کر چلے گئے۔ قومی اسمبلی اجلاس کے دوران اپوزیشن نے سوال اٹھایا، سپیکر کے جاری کردہ پروڈکشن آرڈرز پر عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا؟ خواجہ سعد رفیق کو اجلاس میں لانے میں کون رکاوٹ ہے؟ اپوزیشن اراکین نے رانا ثناء اللہ کے پروڈکشن آرڈر جاری نہ ہونے پر بھی احتجاج کیا۔ بعد ازاں اپوزیشن اراکین واک آؤٹ کرتے ہوئے ایوان سے اٹھ کر چلے گئے۔ حکومتی اتحادی اختر مینگل نے بھی اس موقع پر اپوزیشن کا ساتھ دیا۔ بعد ازاں اپوزیشن نے گرفتار اراکین کو ایوان میں لانے تک اجلاس میں شرکت سے انکار کر دیا۔ کورم پورا نہ ہونے پر اجلاس پیر تک ملتوی کر دیا گیا۔